خالق ہے مالک ہے رازق ہے رول ہے آپ کا آپ کی ٹیمز کا آپ کی ڈائریکٹ ٹیمز کا کھلے دل سے فرید زکا باجوا صاحب اور پارک ویو مینجمنٹ کے لیے ہم کلیپنگ کرتے ہیں جتنے بھی آج دوست یہاں پہ آئے ہیں میں کہتا ہوں کہ جتنی ہماری آج ریل اسٹیٹ مارکیٹنگ کمپنی اور جتنے بھی لوگ یہاں پہ اکٹھے ہیں انہوں نے اس کو چار چاند لگا دیے اور بہت ساری کمپنیز میرے بھائی ہیں ڈیلز اینڈ فار دس پلیٹ فارم آئی وڈ لائک ٹو انوائٹ آل دی سیلز پارٹنرز آف پارک ویو سٹی اینڈ دی ادر بگ نیمز دیٹ دے شوڈ کم اینڈ جوائن اس فار دس ایونٹ I hope that this stays with us forever, by which I mean that we keep expanding it. It's been 3 years we are working with the ParkView City. دکھانے کے لیے تو میں تو وہی سر آپ سے دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ یہ چیز آپ پشاور لے کر آئیں ماشاء اللہ نہ صرف نیشنلی بلکہ انٹرنیشنلی جگہ جگہ جس کلائنٹ جس کسٹمر سے ParkView City کا صرف نام لینے کی ضرورت ہے ParkView کی تعریف کرنے کی ضرورت نہیں یہ تعریف کے قابل ہے اور آلریڈی اٹسیلف یہ ایک برانڈ بن چکا ہے یہ سب سے زیادہ خوبصورت پروجیکٹ بھی ہوگا سب سے زیادہ لوکریٹو بھی ہوگا اور سب سے زیادہ جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے ملک کے لیے ایک ایک پرائس عزت بھی ہوگا